أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنيس الذاكرين وحبيب الشاكرين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. خلاق جہاں ہے رب اکبر تو ہے، خلاق جہاں ہے رب اکبر تو ہے، ستار ہے رزاق ہے داور تو ہے، حیران ہوں کیا کہوں صفت میں تیری، حیران ہوں کیا کہوں صفت میں تیری، جو حمد ثنا ہے اس سے برتر تو ہے. اور دنیا میں محمد سا شہنشاہ نہیں، دنیا میں محمد سا شہنشاہ نہیں، کس راز سے خالق کے وہ آگاہ نہیں، باریک ہے ذکر معراج، باریک ہے ذکر قرب معراج، انیس خاموش کہ یہاں سخن کو بھی راہ نہیں. اور میں خانہ کوثر کا شرابی ہوں، میں خانہ کوثر کا شرابی ہوں، میں کیا قبر کا خوف بوترابی ہوں، میں خانہ کوثر کا شرابی ہوں، میں کیا قبر کا خوف بوترابی ہوں، میں کہتی ہے یہ چشم خشک رکھیو نہ مجھے، کہتی ہے یہ چشم خشک رکھیو نہ مجھے، اے اہل نظر مردوں میں آبی ہوں میں، اے اہل نظر مردوں میں آبی ہوں میں. اور دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی، دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی، ہر چیز یہاں کی آنی جانی دیکھی، کس طرح کہ جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، اور جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی. اور ایک رند لاوالی کی ایک روائی ہے، جوش کہ اوہام کو ہر قدم پہ ٹھکراتے ہیں، اوہام کو ہر قدم پہ ٹھکراتے ہیں، ادیان سے ہر گام پہ ٹکراتے ہیں، لیکن لیتا ہے جب کوئی نام حسین ہم محل خرابات بھی جھک جاتے ہیں. اور شہرا ہر سو جو خوش کلامی کا ہے، شہرا ہر سو جو خوش کلامی کا ہے، باعث مدح امام نامی کا ہے. میں کیا آواز کیسی پڑھنا کیسا، مولا یہ شرف تیری غلامی کا ہے. آج مجھے سعادت نصیب ہو رہی ہے منتظر عباس صاحب کے لیے پیش خانی کی، تو میں پورا مرثیہ نہیں پڑھوں گا، جناب عباس کا میں آسرا لے رہا ہوں، ان کی شان میں صرف چند بند آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں. جی آمد ہے کربلا کے نیستاں میں شیر کی، آمد ہے کربلا کے نیستاں میں شیر کی، دیوڑی سے چل چکی ہے سواری دلیر کی، جاسوس کہہ رہے ہیں نہیں راہ پھیر کی، غش آ گیا ہے شہ کو یہ ہے وجہ دیر کی، خوشبو ہے دشت باد بہاری قریب ہے، ہوشیار غافلو کہ سواری قریب ہے. اور آتا ہے وہ جری جو ہزاروں میں فرد ہے، آتا ہے وہ جری جو ہزاروں میں فرد ہے، شیروں کا شیر عازم دشت نبرد ہے،
اور دہشت سے آفتاب کا چہرہ بھی زرد ہے، بڑھ کر پرے سے جو اسے روکے وہ مرد ہے، اور سربر کوئی ہوا نہیں اس خاندان سے، گھر میں انہی کے اتری ہے تیغ آسمان سے۔ اور مشہور ہے جہاں میں یہ صفدر وحید دہر، مشہور ہے جہاں میں یہ صفدر وحید دہر، جبار کے غضب کا نمونہ ہے ان کا قہر، لڑنے میں آ گئی جو شجاعت کی ان کو لہر، لاکھوں سے ایک وار میں یہ چھین لیں گے نہر۔ فرزند ہیں علی کے، شہ کائنات کے، لاشوں کے پل بنیں گے کنارے فرات کے۔ اور اللہ رے آمد آمد عباس صف شکن، اللہ رے آمد آمد عباس صف شکن، لرزاں تھے کوہ ہلتے تھے، لرزاں تھے کوہ ہلتے تھے دل، کانپتا تھا تن، اور جنگل کے شیر بن گئے تھے خوف سے ہرن، ایک شور تھا کہ آج پڑے گا غضب کا رنگ۔ اور یہ شیر کم نہیں اسد قلعہ گیر سے، گویا مقابلہ ہے جناب امیر سے۔ تھا فوج قاہرہ میں تلا تم الحضر، یہ دبدبا تھا، تھا فوج قاہرہ میں تلا تم الحضر، تھی موج کی طرح سب ادھر کی صفیں ادھر، اور چکر میں تھی سپاہ کے گردش میں تھا بھنور، پانی میں تھے نہنگ مگر تھے، پانی میں تھے نہنگ ابھرتے نہ تھے مگر، پانی میں تھے نہنگ ابھرتے نہ تھے مگر، فوجیں فقط نہ بھاگی تھی منہ موڑ موڑ کے، دریا بھی ہٹ گیا تھا کنارے کو چھوڑ کے، اور ہلچل یہ تھی کہ گرد سواری ہوئی آیا، ہلچل یہ تھی کہ گرد سواری ہوئی آیا، گویا چمن میں باد بہاری ہوئی آیا، آمد خدا کے شیر کی ساری ہوئی آیا، آ پائے کیا کہ قدرت باری ہوئی آیا، روشن تھا شام تور سے پرتو حضور کا، خلعت ملا خلعت ملا زمین مقدس کو نور کا۔ اور بیت سنیے گا، بن سنیے گا، کہ ایک شور تھا کہ آج زمین آسمان ہے، ایک شور تھا کہ آج زمین آسمان ہے، صحرا کربلا نہیں دنیا کی جان ہے، اترا زمین پہ چاند یہ خالق کی شان ہے، اور رضوان نے دی صدا کہ خدا مہربان ہے، پرتو ہے یہ رخ خلعت بوتراب، یہ پرتو ہے یہ رخ خلف بوتراب کا، دیکھو الٹ گیا ہے ورق آفتاب کا۔ اور وصف تیغ میں صرف ایک بن، کہ ہیں وصف تیغ میں سپر انداختہ زبان، ہے وصف تیغ میں سپر انداختہ زبان، لکتت کے حرف آتے ہیں لب پر دمیں بیان، مضمون ہیں مثل برق جہندہ شرر فشاں، پیدا سریر کلک سے ہے شور الاماں، کیوں کر کوئی لکھے جو مجال رقم نہ ہو، کیوں کر کوئی لکھے جو مجال رقم نہ ہو، خامے کو خوف ہے کہ زبان پھر قلم نہ ہو۔ اور حضرت عباس کی شان میں کہ یہ بن، کہ ہے گرچہ علم تیر میں قادر وہ ارجمن، ہے گرچہ علم تیر میں قادر وہ ارجمن، لیکن کمانہ ساتھ ہے نہ تیر نہ کمند، تیغ و سپر ہے یا علم شاہ سربلند، تیغ و سپر ہے یا علم شاہ سربلند، سب حرب دور کے ہیں بہادر کو ناپسند، سب حرب دور کے ہیں بہادر کو ناپسند، کیا خوف ان کو نہر پہ گر روک ٹوک ہے، نیزہ نہیں جو پاس ایک اس میں بھی نوک ہے، نیزہ نہیں جو پاس ایک اس میں بھی نوک ہے۔ اور صدق علم کے حضرت عباس کے نثار، صدق علم کے حضرت عباس کے نثار، توبہ شکو عرش تجمل فلک وقار، شمشاد سبز پوش گلستان اقتدار، حمزہ کا اقتدار تو جعفر کا افتخار، چھکتا ہے جس سے عرش پہ پایا اسی کا ہے، اور ذل خدا پہ دھوپ میں سایہ اسی کا ہے۔